الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اے اللہ ہماری عبادت کو دنیا و آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنا دے اے اللہ اے رحیم و کریم اے بزرگی والے اے بخشنے والے ہمارے دلوں میں الفت ڈال دے ہماری اصلاح فرما ہمیں اپنے دین پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے ہمارے دلوں میں ہماری ذمہ داریوں کا احساس پیدا کر معاشرے کے تنگ دست اور نادار لوگوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ گمراہی میں بھٹکتے مسلمانوں کو راہ ہدایت دکھا دے غربت اور تنگ دستی میں مبتلا مسلمانوں کے رزق میں کشادگی عطا فرما اے ذوالجلال والاکرام دنیا بھر میں مسلمانوں پر آنے والی مشکلات کو ٹال دے اے اللہ ہمیں راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق دے ہمارے رزق میں برکت فرما اے رحیم و کریم ہماری محنت کو کامیابی کی ضمانت بنا دے اے اللہ ہمیں دشمنان دین اسلام کا مقابلہ کرنے کی توفیق دے دے اے اللہ ہمیں راہ ہدایت پر چلنے والا بنا دے اے ہر چیز سے باخبر ہمیں پوشیدہ اور ظاہر ہر قسم کے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے بچنے کی توفیق دے اے اللہ ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں ہماری توبہ قبول فرما لے بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے ہمیں اپنی رحمت سے جنت الفردوس عطا فرما ہمیں اپنی رحمت سے جنت الفردوس عطا فرما اے اللہ ہمیں رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.